الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم سلمني من رمضان وسلم رمضان لي وسلمه مني اللهم اختم لنا بخير اللهم اختم لنا بخير اللهم اختم لنا بخير اللهم ادخل الجنة الفردوس اللهم ادخل الجنة الفردوس اللهم ادخل الجنة الفردوس اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا رب المصطفى جل جلاله وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم رمضان کا چھٹا روزہ بھی اختتام کی طرف پہنچا ہے یا اللہ پاک قبول کر لے یا اللہ پاک قبول کر لے یا اللہ پاک قبول کر لے باقی روزے بھی رکھنے کی سعادت ملے قبول بھی ہوں اور ایسے روزے رکھیں ایسی نمازیں پڑھیں اے اللہ پاک ایسی عبادت کریں جو تیری بارگاہ میں قبول ہو یا اللہ پاک وہ ایسی صورت ہو جائے کہ ہم تجھے راضی کرنے میں کامیاب ہو جائیں ہم کیا راضی رکھنے میں کامیاب اپنے طور پر ہوں گے سب تیرے کرم سے ہوگا یا اللہ پاک تو ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا اور ایسا راضی ہو جا کہ کبھی بھی ناراض نہ ہونا یا اللہ پاک ہم سے خوش ہو کر ہمارے گناہوں کو معاف کر دے سارے گناہ بخش دے اے اللہ پاک ہماری بے حساب مغفرت کر دے ہمیں نیک پرہیزگار سچا پکا عاشق رسول بنا دے عاشق صحابہ و اہل بیت و اولیاء کرام بنا دے الہ العالمین ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما اے اللہ پاک نہ جانے کتنے بیمار اس وقت بڑی امید سے دعا میں شریک ہوئے ہوں گے بیچاروں کی بیماریاں دور کر دے ان کی تکلیفیں دور کر دے ان کے درد و دکھ دور کر دے اے اللہ پاک مقروضوں کے قرضے اتر جائیں بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزی ملے یا اللہ پاک جن کے حقوق کسی نے دبائے ہوں وہ حقوق ان کو مل جائیں اے مالک و مولا بے اولادوں کو نیک اولاد بغیر آپریشن کے عافیت کے ساتھ عطا ہو بیٹیوں کے طلبگار بیٹیاں بیٹوں کے طلبگار بیٹے عافیت کے ساتھ پائیں الہ العالمین جن کی اولاد نہ فرمانے فرما بردار ہو جائے یا اللہ پاک اولاد ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے اے اللہ پاک ہمیں ماں باپ کا اطاعت گزار فرما بردار بنا ماں باپ کا خدمت گزار بنا اے مالک و مولا گھریلو ناچاکیاں دور ہوں آپس کی دشمنیاں ختم ہوں اے اللہ پاک ہم سب آپس میں شیر و شکر رہ کر تیری رحمتوں کے سائے میں تیرے محبوب کی سنتوں کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں میں زندگی گزاریں اے اللہ پاک آپس میں مسلمان متحد ہوں محبت کریں ایک دوسرے کو لوٹیں نہیں اے اللہ پاک ایک دوسرے سے لڑیں نہیں اے اللہ پاک ہم سب ایک اور نیک بن جائیں الہ العالمین ہمارا ملک امن کا گہوارہ بنے مہنگائی کا خاتمہ ہو اے اللہ پاک عالم اسلام کا بول بالا ہو عالم اسلام پر رحم و کرم فرما مصیبتیں دور ہوں پریشانیاں دور ہوں یا اللہ پاک مسلمانوں کی حفاظت ہو مسلمانوں کی سرحدوں کی حفاظت ہو دشمنوں سے ہم محفوظ رہیں الہ العالمین ہماری ایمانی قوت مضبوط ہو روحانی قوت ترقی کرے اے اللہ پاک گناہ چھوٹیں اور ہم اچھے بنیں نیک بنیں پرہیزگار بنیں مولا کریم مسلمانوں کے ہمدرد بنیں اے اللہ پاک ایک دوسرے کو لوٹنے والے نہ بنیں چوریوں ڈکیتیوں کا سلسلہ ختم ہو اے اللہ پاک ہمارے جان و مال عزت تو آبرو دین و ایمان سب کی حفاظت ہو کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے قصور مجبور کی صلی اللہ تعالی علی محمد